بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے محترم معزز ناظرین الحمدللہ آج ہم توحید ربوبیت پر بات کریں گے توحید کا معنی ہوتا ہے کہ اللہ کو اس کی ذات اور صفات میں ایک جاننا توحید ہی کے لیے اللہ رب العزت نے یہ آسمان و زمین بنائے ہیں توحید ہی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کو جنت میں داخل فرمائیں گے اور ہم اپنی تمام عبادت کی انواع خاص اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی کریں چاہے وہ عبادت بدنی ہو چاہے وہ عبادت مالی ہو چاہے وہ عبادت لسانی ہو یہی وہ عظیم کام ہے جس کا اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں حکم دیا ہے ارشاد باری تعالی ہے وما خلقت الجن وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ نہیں پیدا کیا میں نے جنوں اور انسانوں کو مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں اور قرآن مجید کے اندر ایک مشہور صورت ہے جس کو ہم صورت اخلاص کے نام سے جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ اللہ السَّمَدْ لم يَلِدْ ولم جُولَدْ وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے اللہ بے نیاز ہے نہ اس نے کسی کو پیدا کیا اور نہ اس سے کوئی پیدا ہوا نہ اس کا کوئی خاندان اور قبیلہ ہے تو آپ حضرات کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس صورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے لفظ احد استعمال کیا ہے جبکہ لغت لغات عربی میں عہد کا معنی بھی ایک ہے اور واحد کا معنی بھی ایک ہے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ذات کے لیے واحد کا لفظ استعمال نہیں کیا کیونکہ واحد کے اندر یہ وہم و گمان ہو سکتا ہے کہ کچھ چیزوں کے مجموعے کو جو ایک ہو ان کو واحد کہا جاتا ہے جیسے کہ اللہ رب العزت نے کچھ افراد کے مجموعے کو ایک فرمایا ہے امت فرمایا ہے ارشاد باری تعالی ہے ان ذہی امتکم امت كم امتوں واحدہ کہ تحقیق ہم نے تمہیں ایک امت بنایا ہے تو اب وہاں امت میں افراد شامل ہیں تو ان افراد کو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے مجموعے کو ایک بیان فرمایا ہے جبکہ آہد میں اس کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی اس سے مشرقین ملحدین اور عیسائیوں کے سوال کے جواب میں یہ وضاحت بتلائی گئی ہے کہ وہ اللہ اکیلا تن تنہا ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا فرمایا ہے اور اس سارے نظام کو چلانے والی وہ ذات ایک ہے وہی ذات ہے جو روزی دینے والی ہے اور وہی ذات ہے جو عزت و ذلت دینے والی ہے اور وہی ذات زندگی اور موت دینے والی ہے اور اسی اللہ کے قبضہ قدرت میں زمین و آسمان کی بادشاہت ہے اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں یوں بیان فرمایا حلمن خَالِقٍ غیر اللَّهِ یرزمنس مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لا الہ الا ہوا فانا تو کیا تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی اور خالق ہے جو آسمان و زمین سے تمہیں روزی پہنچائے نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ پھر اس کے باوجود تم کہاں پھرے جا رہے ہو تبارک رقل بیدہ الملک ہل ملک و ہوا علاق قدیر بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے اور اسی طرح اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بیان فرمایا الا لَهُ الخلق وَالْأَمْرِ تبارک اللہ رب العالمین اسی کے لیے ہی خاص ہے حاکم ہونا اور خالق ہونا بہت بڑی خوبیوں والا ہے اور تمام عالم کا پروردگار ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مم وهو يعلم لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ دخل الْجَنَّةِ کہ جو شخص اس حال میں مرا کہ اسے لا الہ الا اللہ کا علم تھا تو وہ جنت میں جائے گا تو میرے بھائیو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ہر قسم کے شرک سے محفوظ رکھے اور توحید خالص کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین